बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम की, और इसमें हम बयान करेंगे खसाइल और खसाइस उस्मानी। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला की फितरत नहायत ही सलीम और बुर्दबार साबित हुई थी। अहद जाहिलियत में भी शराब अपने ऊपर हराम किया ली थी। कभी अहद जाहिलियत में भी ज़िना के पास तक नहीं भटके, ना कभी चोरी की। अहद जाहिलियत में भी इनकी सखावत से लोग हमेशा फायज़याब होते रहते थे। हर साल हज को जाते, मना में अपना खैमा नस्ब कराते, जब तक हज्जाज को खाना न खिला लेते लौट कर अपने खैमे में न आते थे। और ये वसी दावत सिर्फ अपनी जेब खास से करते। जैशुल असरा का तमाम सामान हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला से मुहैया फरमाया था। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत नबवी पर बारहा फाका की मुसीबत आती थी। अक्सर मौक़ों पर हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला ही वाकिफ होकर ज़रूरी सामान भिजवा देते। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा इनके लिए दुआ की, ऐ अल्लाह, मैं उस्मान से राजी हूँ, तू भी इससे राजी हो जा। ऐ अल्लाह, मैं उस्मान से राजी हूँ, तू भी इससे राजी हो जा। एक मरतबा ये दुआ आप शाम से सुबह तक मांगते रहे। एक मरतबा खिलाफत सिद्दीकी में सख्त कहर पड़ा। लोगों को खाना और गला दस्तयाब न होने की सख्त तकलीफ हुई। एक रोज खबर मशहूर हुई कि हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला के 1000 ऊँट गल्ला से लदे हुए आए हैं। मदीना के ताजर फौरन हजरत उस्मान गनी के पास पहुंचे और कहा कि हमको डेढ़े नफा से गल्ला दे दो, यानी जिस कदर तुमको गल्ला 100 रुपए में पड़ा है, हमसे इसके 150 रुपए ले लो। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि तुम सब लोग गवाह हो कि मैंने अपना तमाम गल्ला फुकरा और मसाकीन मदीना को दे दिया है। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं कि इसी शाम मैंने ख्वाब देखा कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक घोड़े पर सवार हला नूरी पहने हुए जा रहे थे। मैं दौड़कर आगे बढ़ा और अर्ज किया, मुझको आपकी ज़ियारत का बेहद इश्तियाक था। आपने फरमाया कि मुझे जाने की जल्दी है। उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला ने आज 1000 ऊँट गल्ला सदका दिया है और अल्लाह ताला ने इसको कबूल फरमाकर जन्नत में एक अरूस के साथ उस्मान गनी का अक़द किया है। इस अक़द में शरीक होने जा रहा हूँ। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला जब से ईमान लाए तो आखिर वक्त तक बराबर हर जुमा को एक गुलाम आज़ाद करते रहे। कभी अगर किसी जुमा को आज़ाद ना कर सके तो अगले जुमा को 2 गुलाम आज़ाद किए। अयामे मुआसरा में भी जबकि बलवइयों ने आप पर पानी बंद कर रखा था, आपने गुलामों को बराबर आज़ाद किया। आप नहायत सादा खाना खाते थे और सादा लिबास पहनते थे, लेकिन मेहमानों को हमेशा नहायत लजीज और कीमती खाना खिलाते थे। अहद खिलाफत में कभी आपने दूसरे लोगों से बरतरी और फजीलत तलाश नहीं की। सबके साथ बैठते, सबकी इज्जत करते और किसी से अपने तकरीम के ख्वान ना। एक मरतबा आपने अपने गुलाम से कहा कि मैंने तेरे ऊपर ज्यादती की थी और मुझसे इसका बदला ले लो। गुलाम ने आपके कहने पर आपके कान पकड़े। आपने इनसे कहा कि खूब भाई, खूब जोर से पकड़ो, क्योंकि दुनिया का कसास आखिरत के बदले से बैर आसान है। कुरान करीम की इशारत और कुरान पाक की एक क़रात पर सबको जमा करा मज़कूरा हो चुका है। मस्जिद नबवी की तोसी का हाल भी हम बयान कर चुके हैं। आपने रोज़िनियों की तकसीम और वज़ाइफ के देने के लिए अय्याम और औकात मुकर्रर फरमा रखे थे। हर एक काम वक्त पर और बाकायदा करने का आपको आदत थी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक के ज़माने में जुमा के दिन अजान इस वक्त होती थी जब इमाम मिंबर पर जाता था। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला के ज़माने में लोगों की कसरत हुई तो आपने हुक्म दिया कि खुतबा की अजान से पहले भी एक अजान हुआ करे। चुनाचे इस वक्त से लेकर आज तक जुमा के दिन ये अजान दी जाती है। जिस वक्त बलवइयों ने मदीना मुनव्वरा में दाखिल होकर बदतमीजियां शुरू कर दी थी, इस वक्त हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मदीना से मक्का की जानब हज के लिए रवाना हुई थी। हज से फारिग होकर आप मदीना मुनव्वरा को वापस आ रहे थे कि मुकाम सरफ में बनी लैस की एक शख्स अबैदुल अबी सलमा नामी एक जरिया खबर सुनी कि हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बलवइयों ने शहीद कर दिया। ये खबर सुनकर आप मक्का वापस लौट गए। जिस वक्त बलवइयों ने मदीना में हजूम किया तो हजरत अमरो बिन आस
بھی مدینہ میں موجود تھے، مگر جب انہوں نے یہ دیکھا کہ بلویوں کی گستاخیاں اور ان کا تسلط ترقی کر کے تمام مدینہ کو مغلوب کر چکا ہے اور شرفاء مدینہ بلویوں کے مقابلے میں مجبور ہو چکے ہیں، تو عمرو بن عاص نے ماں اپنے دونوں بیٹوں عبداللہ اور محمد کے مدینہ سے کوچ کیا اور فلسطین میں آ کر رہنے لگے، یہاں تک کہ ان کے پاس فلسطین میں حضرت عثمان غنی کے شہید ہونے کی خبر پہنچی۔ عبداللہ بن سعد گورنر مصر یہ سن کر مدینہ منورہ میں بلویوں کے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کا محاصرہ کر رکھا ہے، مصر سے مدینہ کی جانب روانہ ہوئے، مگر راستے میں یہ سن کر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ شہید ہو گئے، مصر کی جانب لوٹے تو معلوم ہوا کہ وہاں محمد بن ربع نے مصر پر قبضہ کر لیا۔ عبداللہ بن سعد مجبوراً فلسطین میں مقیم ہو گئے اور پھر دمشق کی طرف چلے گئے۔ قتل عثمان غنی، شہادت عثمان غنی کے وقت مدینہ منورہ میں حضرت علی، طلحہ اور زبیر بڑے اور صاحب اثر حضرات موجود تھے۔ ان کے علاوہ حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت سعد بن وقاص وغیرہ بھی اسی مرتبہ کے حضرات تشریف رکھتے تھے، مگر بلویوں اور باغیوں کا تو سب کی عزتیں معرض خطرے میں تھی۔ مدینہ کی حکومت تمام وقامات ان بلویوں کے ہاتھ میں تھی۔ اول الذکر ہر اصحاب اگرچہ بلویوں کی نگاہ میں خاص عزت و وقت میں رکھتے تھے، لیکن ان سب نے اپنے پر عزتوں کی حفاظت کے خیال میں گھروں کے دروازے بند کر لیے تھے اور سب خانہ نشین ہو کر بیٹھے تھے، کوئی گھر سے باہر نہیں نکلتا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بعض ضرورتوں سے مدینہ کے باہر بھی تشریف لے جاتے تھے، اور بعض کا یہ خیال ہے کہ آپ مدینہ سے باہر اسی گھر سے گئے تھے کہ ان بلویوں کو شرارتوں سے محفوظ رہیں۔ چنانچہ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے تو آپ مدینہ سے کئی میل کے فاصلے پر تھے۔ مصر، کوفہ، بصرہ کے باغیوں نے جب سے مدینہ منورہ میں داخل ہو کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے گھر سے نکلنے اور مسجد میں آنے سے روک دیا تھا، اسی روز سے مدینہ منورہ میں ان کی حکومت تھی، لیکن چونکہ خلیفہ وقت کو حالت معاصرہ ہی میں کیوں نہ ہو موجود تھا، لہذا بلویوں کی ظالمانہ حکومت کو حکومت کے نام سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن حضرت عثمان غنی کی شہید ہونے کے بعد مدینہ میں تقریباً ایک ہفتہ تک بلویوں کے سردار کی حکومت رہی، وہی ہر ایک حکم جاری کرتا اور وہی نوازوں کی امامت کرواتا۔ ان بلویوں میں بعض لوگ تعال اندیش اور سمجھدار بھی تھے، انہوں نے اپنے دل میں سوچا کہ اگر ہم اسی طرح قتل عثمان کے بعد یہاں سے منتشر ہو گئے تو ہمارے لیے بھی کوئی نتیجہ نیک نہیں ہو سکتا، ہم جہاں ہوں گے قتل کیے جائیں گے اور یہ سورش محض فساد اور بغاوت سمجھی جائے گی، پھر اس طرح بھی ہم جائز احتجاج کا جامعہ نہیں پہنچا سکیں گے۔ لہذا انہوں نے آپس میں مشورہ کر کے سب کو اس بات پر اعادہ کیا کہ اب کسی کو جلد خلیفہ منتخب کراؤ اور بغیر خلیفہ منتخب کرائے ہوئے یہاں سے واپس ہونے اور نہ جانے کا نام نہ لو۔ انہیں ایام سورش کے دوران یہی اطمینان کر لینے کے بعد کوفہ، بصرہ سے بھی اس تجویز اور کے مطابق لوگ روانہ ہو کر مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ عبداللہ بن سبا بھی مصر سے روانہ ہوا اور نہایت غیر مشہور اور غیر معلوم طریقے پر مدینہ میں داخل ہو کر اپنے ایجنٹوں اور دوستوں میں شامل ہو گیا۔ چونکہ بلویوں کے اس تمام لشکر میں سب کے سب بھی ایسے شخص نہ تھے جو عبداللہ بن سبا کے رازدار ہوں، بلکہ سب سے زیادہ وقوف وہ واقعہ پسند اور دوسرے ارادوں کے لوگ تھے۔ لہذا عبداللہ بن سبا نے یہاں آ کر خود کوئی سرداری یا نمبرداری کی شان حاصل نہیں کی، بلکہ اپنے دوسرے ایجنٹوں ہی کے ذریعے تمام مجمع کو متحرک کر کے اپنے اس میں منشا کام لیتا رہا۔ یہ انتخاب خلیفہ کی تجویز بھی عبداللہ بن سبا کی تھی۔ چنانچہ یہ لوگ جمع ہو کر حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے پاس الگ الگ گئے اور ان لوگ بزرگوں سے ہر ایک سے درخواست کی کہ آپ خلافت قبول فرمائیں اور ہم سے بیعت لیں۔ ہر ایک بزرگ نے خلافت کو قبول کرنے سے انکار کیا اور یہ مجبور و نامراد ہو کر رہ گئے۔ آخر عبداللہ بن سبا نے ایک تدبیر سمجھائی اور مدینہ منورہ میں ان باغیوں اور بلویوں نے ایک ڈھنڈورا پٹوا دیا کہ اہل مدینہ ہی ارباب اور عقد ہیں اور اہل مدینہ ہی ابتدا سے خلیفہ کا انتخاب کراتے آئے ہیں اور اہل مدینہ ہی کے مشورے اور انتخاب سے منتخب کیے ہوئے خلیفہ کو مسلمانوں نے ہمیشہ خلیفہ تسلیم کیا۔ لہٰذا ہم اعلان کرتے ہیں کہ اہل مدینہ کو آگاہ کیے دیتے ہیں کہ تمام
تم کو صرف 2 دن کی مہلت دی جاتی ہے، اس دوران کے عرصہ میں کوئی خلیفہ منتخب کر لو، ورنہ 2 دن کے بعد ہم علی، طلحہ اور زبیر تینوں کو قتل کر دیں گے۔ اور اس اعلان کو سن کر اب مدینہ والوں کے ہوش و حواس جاتے رہے۔ وہ اپنے اپنے گھروں سے نکل کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے پاس گئے، اور اس طرح باقی دونوں حضرات کے پاس بھی مدینہ والوں کے وفود پہنچے۔ حضرت طلحہ زبیر نے تو صاف انکار کر دیا اور کہا کہ ہم خلافت کا بار اپنے کندھوں پر لینا نہیں چاہتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اول انکار ہی کیا تھا، لیکن جب لوگوں نے زیادہ اصرار اور منت سماجت کی تو وہ رضامند ہو گئے۔ ان کی رضامند ہوتے ہی حضرت لوگ جوک در جوک ٹوٹ پڑے۔ اہل مدینہ نے بھی اور بلویوں کی جماعت نے بھی ان کے ہاتھ پر بیعت کی۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔